مشہور ہوئے تو حضرت خدیجہ نے بھی اپنا تجارتی سامان فروخت کے لیے بھیجا. خدیجہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محنت اور ایمانداری سے بے حد متاثر ہوئی. انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ شادی کا پیغام بھی بھیجا جسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے چچا سے مشورے کے بعد قبول کر لیا. شادی کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک 25 اور حضرت خدیجہ کی عمر مبارک 40 سال تھی. عبادت کے لیے خانہ ارا میں تشریف لے جاتے تھے. وہی ماہ رمضان میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر پہلی وحی نازل ہوئی. اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک